أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین آج کی یہ ویڈیو ان دوستوں اور بھائیوں کے لیے ہے جو بیچارے نامردی کا شکار ہو چکے ہیں نفس بالکل ڈھیلا پڑ چکا ہے اس میں تناسل جو ہے بالکل بھی نہ ہونے کے برابر ہے تو ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں بڑا آسان اور پاور فل مجرب ترین عمل آزمودہ ترین عمل ان سے شیئر کرنے والا ہوں اس کا سارا طریقہ کرنا بتانے لگا ہوں لیکن میں اس سے پہلے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ نے میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو جلدی سے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے مزید میری حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور اچھا سا پیارا سا کمنٹ بھی کریں یہ اللہ عز و جل کے پاک کلام کی ایک سورت سورہ کوثر اس کا یہ وظیفہ ہے لیکن اس کا طریقہ کار آپ کو سمجھنا پڑے گا طریقہ کار بھی بڑا آسان ہے ڈیلی آپ نے 49 بار پڑھنا ہے 49 ٹائم یہ 7 دن کا عمل ہے 7 دن کے اندر انشاءاللہ عزوجل آپ میں جو نامردی ہے کمزوری ہے انشاءاللہ عزوجل وہ ختم ہو جائے گی دور ہو جائے گی آپ کے نفس میں بھی جو ہے وہ تناؤ ہونا شروع ہو جائے گا طریقہ کار آپ عصر کی نماز کے بعد یہ کر لیں تو زیادہ بیسٹ ہے عصر کی نماز کے بعد آپ بیٹھ جائیں قبلہ شریف طرف منہ کر کے ایک بار اول آخر درود پاک پڑھنا ہے اور 7 بار سورہ کوثر پڑھ کر سیدھی ران پر دم کرنا ہے پھر 7 بار سورہ کوثر پڑھ کر الٹی ران پر دم کرنا ہے 2 بار ہو گیا پھر 7 بار سورہ کوثر پڑھ کر سیدھی ران پر دم کرنا ہے 3 بار ہو گیا پھر 7 بار سورہ کوثر پڑھ کر بائیں ٹانگ جو ران ہے اس پر آپ نے دم کرنا ہے اس طرح 4th بار 5th بار 6th بار پھر 7th بار سیدھی ران جو ہے ٹانگ جو ہے اس پر آپ نے دم کرنا ہے اور بعد میں پھر ایک بار درود پاک پڑھنا ہے اس کے بعد نامردی کی خاتمے کے لیے دعا بھی مانگنی ہے انشاءاللہ عزوجل اللہ کی رحمت آپ پر مہربان ہوگی انشاءاللہ آپ کو جو کمزوری ہے نامردی ہے جو ہے وہ عضو میں تناؤ نہیں انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے سب کو ٹھیک ہو جائے گا مزید میں آپ کو حصول برکت کے لیے سورہ کوثر پڑھ کر سنا دیتا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم ویڈیو اچھے لگی ہے تو لائک کریں اچھا سا پیارا سا کومنٹ کریں ملتے ہیں نیکس ویڈیو میں تب تک لیے اللہ حافظ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ